Indian Army! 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 Freedom! We want freedom! Kashmiri wants freedom! Kashmiri wants freedom! Defense Army! Defense Army! چلا آ رہا ہے, قربانیاں دیتا چلا آ رہا ہے, اور ہمیشہ جب تک کہ آزادی کی صبح نصیب نہیں ہوتی, ہم کشمیر کی یہ جو موومنٹ ہے, آزادی کی موومنٹ ہے, آزادی کی جنگ ہے, یہ لڑتے رہیں گے.